الحمد لله الحمد لله الذي أوحى لنبيه شعيا عليه السلام إني باعث نبيا أميا نفتر به آذانا صما وقلوبا غلفا وقلوبا غلفا وأعينا عميا وأهدي به وأعلم به بعد الجهالة وأرفع به بعد الخمولة وأسمي به بعد النكرة وأجمع به بعد الفرقة وأؤلف به بين قلوب وأهواء متشتتة وأقوام والصلاة والسلام على أكرم الأولين والآخرين سيدنا الممجد وبشيرنا المؤيد ونذيرنا المسيد المصطفى الأمجد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات المطهرات وأولياء ملته الكاملين المكملين المكملين عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا
تھوڑا سا ذوق کا مظاہرہ کرتے ہوئے محبت کے ساتھ، وارفتگی کے ساتھ، شیفتگی کے ساتھ سرکار کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ گونج گونج کر پیش کر، جھوم جاؤ جھوم جاؤ، وعلی آلک و اصحابک یا نعمت اللہ. نبی کا نام، نبی کا نام جب میرے لبوں پر رقص کرتا ہے، نبی کا نام جب میرے لبوں پر رقص کرتا ہے، لہو بھی میری شریانوں کے اندر رقص کرتا ہے، میری بے چین آنکھوں میں وہ جب تشریف لاتے ہیں، میری بے چین آنکھوں میں وہ جب تشریف لاتے ہیں تصور ان کے دامن سے لپٹ کر رقص کرتا ہے، وہ صحراؤں میں بھی پانی پلا دیتے ہیں پیاسوں کو، صحراؤں میں بھی پانی پلا دیتے ہیں پیاسوں کو، کہ ان کی انگلیوں میں بھی سمندر رقص کرتا ہے، پڑے ہیں نقشے پائے مصطفیٰ کے ہار گردن میں، پڑے ہیں نقشے پائے مصطفیٰ کے ہار گردن میں، جبھی تو روح لہراتی ہے پیکر رقص کرتا ہے، خیال آتا ہے جب بھی گرمی روز محشر کا، خیال آتا ہے جب بھی گرمی روز محشر کا، غمِ اسیاں سرے دریائے کوثر رقص کرتا ہے، زمین و آسمان بھی اپنے قابو میں نہیں رہتے، زمین و آسمان بھی اپنے قابو میں نہیں رہتے، تڑپ کر جب محمد کا کلندر رقص کرتا ہے، اللہ رب العزت کی حمد و ثنا، حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذات والا صفات پر حدیث درود و سلام کے بعد، آج کا یہ خوبصورت اجتماع جو میرے عزیز محترم مستری نصیر احمد فریدی سلمہ اللہ انہوں نے 56 جی بی کے بزرگوں کی قیادت و سیادت میں، نوجوانوں کے تعاون سے، ماؤں بہنوں کی دعاؤں سے، جامع مسجد کی انتظامیہ کے پیار اور محبت کے سائے میں، حضرت مفتی صاحب کی چاہتوں کے ساتھ اور مروتوں محبتوں کے ساتھ یہ جو خوبصورت اجتماع بپا کیا ہے، دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری کو شرف قبولیت سے سرفراز فرمائے، محبت سے کہہ دو آمین، اللہ نے ذوق دیا ہے پیار سے کہہ دو آمین،
आज का उन्वान मोहब्बत मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का इस्लाम में मकाम क्या है। बुनियादी तौर पर यह बात पेश नजर रहे, मोहब्बत ही असल है, मोहब्बत ही रंग है, मोहब्बत ही रूप, मोहब्बत ही बुलंदी है, मोहब्बत ही वुसअत है, मोहब्बत ही गहराई, मोहब्बत ही शौक है, मोहब्बत ही शौक है, मोहब्बत ही तरन। आज अगर जंगलों के अंदर नाचता हुआ मोर नजर आ रहा है तो इसकी बुनियाद भी मोहब्बत। अगर बागात में कुमरियां अटकेलियां लेती हुई महसूस हो रही हैं तो बुनियाद मोहब्बत। जुगनू जगमगा रहा है, बुनियाद मोहब्बत है। आहू सहरा अटकेलियां ले रहा है, बुनियाद मोहब्बत है। बतने समंदर में मछलियां अपने तैराकी के फन का मुजाहरा कर रही हैं, बुनियाद मोहब्बत है। रेंगता हुआ कीड़ा अल्लाह अल्लाह कर रहा है, बुनियाद उसकी भी मोहब्बत है। चमकता हुआ सूरज दमकते हुए सितारे गहराइयां और गिराइयां बुलंदियां और पस्तियां आज और हदीर कायनात की हर हर चीज मोहब्बत का सुराग देती है। अगर मोहब्बत ना होती आज का यह इज्तिमा भी ना होता, अगर मोहब्बत ना होती ये घरों की आबादी ना होती, अगर मोहब्बत ना होती आहो सहरा ना होता, अगर मोहब्बत ना होती ये दुनिया जहां कायनात की पुसतें ना होती, अगर मोहब्बत ना होती तो याद रखना कि क्यामत के दिन का इनेकाद भी ना होता। फकत इतना सबब है इन इकादे बज़्मे महशर का कि आज शान महबूबी दिखाई जाने वाली। यही मोहब्बत जब बढ़ती है तो सहाबा इकराम में जब आती है, सहाबा इकराम में जब यही मोहब्बत आती है, हुज़ूर सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु तआला अन्हु आप मुसल्ला इमामत पे खड़े, सहाबा इकराम आपकी इख्तिदा में नमाज पढ़ रहे हैं, तीन दिन से रुखे मुस्तफा की जियारत न की थी, लबे हबीब किबरिया को न देखा, बहजुन जूहा के लब को तक न सके थे, मुस्तफा अलैहिस्सलाम के पसीने की खुशबुओं को सूंघ न सके थे, नबूवत के इशारों से अपने दिलों को बहला न सके थे, कायनात के आका बाला खाने में जिंदगी के आखिरी अय्याम हैं, नकाहत है, नीचे जलवा अफरोज न हुए, सहाबा इकराम नमाज पढ़ रहे हैं। और एक बात मैं शुरू में ही बड़ी मोहब्बत से कह रहा हूं, मेरा मुखातब बरेलवी भी है, देवबंदी भी है, अहले हदीस भी है, शिया भी है, जो जो भी है अपनी झोली को फैला के बैठना, झोली को फैला के बैठना। जो शख्स फकीर बन के बैठेगा
آستانہ مصطفیٰ کا گدا کر کے ان کے بیٹھے گا. یہ مظہر فرید بڑے وسوخ سے کہتا ہے کہ جب اپنے دامن کو پھیلا کے بیٹھے گا تو مدینے کی گلیوں سے محبت کا جواب محبت سے ضرور آئے گا. تکبیر نعرہ رسالت اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید قبلہ پیر جی سرکار. پڑھی نماز جا رہی ہے مگر دیکھا حجرہ مصطفیٰ کو جا رہا. غور کرنا, پڑھی نماز جا رہی ہے مگر دیکھا حجرہ مصطفیٰ کو جا رہا ہے. میرے آقا کو غلاموں پر پیار, میرے آقا کو غلاموں پر پیار آ گیا. اور احادیث صحیح روایات میں ہے فکشف النبی صلی اللہ علیہ وسلم صدر الحجرہ ینظر الینا وہو قائم کأن وجہہ ورقۃ مصحف ثم تبسم فهممنا ان نفتتن من الفرح برؤيه النبي صلى الله عليه وسلم فظننا. یا ذرا غور کرنا, پہلے اس کا ترجمہ ذرا سننا. میرے آقا نے پردے کو ہٹایا, اٹھا دو پردہ, اٹھا دو پردہ, دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں. میرے آقا نے پردے کو ہٹایا, کشف النبی صلی اللہ علیہ وسلم صدر الحجرہ ینظر الینا. صحابہ فرماتے ہیں سرکار ہمیں تک رہے تھے. کان وجہہ ورقۃ مصحف, کہتے ہیں کہ ہم نے تو پہلے قرآن کو دیکھا تھا پتھروں پہ لکھا, قرآن کو دیکھا تھا شال پہ لکھا, قرآن کو دیکھا تھا چمڑے پہ لکھا, قرآن کو دیکھا تھا اوراق پہ لکھا, قرآن کو دیکھا تھا ہم نے پتوں پہ لکھا, لیکن آج خدا کی قسم لکھا ہوا قرآن چہرہ مصطفیٰ میں نظر آ رہا تھا. ان وجہہ ورقۃ مصحف, کہتے ہیں ہم نے دیکھا گویا کہ ہمیں یہ تو رخ مصطفیٰ پر لکھا ہوا قرآن نظر آ گیا. ثم تبسم, سرکار مسکرائے. غلاموں نے آقا کو دیکھا, آقا نے ان غلاموں اور نوکروں کو دیکھا. میرے آقا مسکرائے. اور یاد رکھنا کہ جب میرے آقا مسکراتے تھے اذا تبسم لقد اضاء البیت, رات کی تاریکی میں آمینہ کا لال مسکراتا تھا تو رات کی تاریکی کو روشنی میں بدل دیا تھا. ثم تبسم, ثم تبسم, میرے آقا مسکرائے. فہممنا, اور میرے آقا کا انداز اذا تکلم, بغیر کسی مسئلے کی تفریق کے سننا باتوں کو, اذا تکلم رؤیت النور یخرج من بین ثناياهُ. صحابہ فرماتے ہیں جب آمینہ کے لال کلام کیا کرتے تھے تو سامنے والے دانتوں سے نور کی شعائیں برآمد ہوا کرتی تھی. وہ اذا تبسم فہممنا, صحابہ فرماتے ہیں ہم نے تو پکا ارادہ ہی کر لیا, النفتتن من الفرح برؤیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہتے ہیں جب ہم نے دیکھا رخ مصطفیٰ کو تو ہم تو اپنے ہوش کو بھول بیٹھے, جب ہم نے دیکھا صبغت اللہ کی رنگت کو ہمارے تو حواس چلے گئے, جب ہم نے دیکھا وجہ اللہ کو ہم تو اپنے آپ کو بھی بھول گئے, جب ہم نے دیکھا بددہا کے چہرے کو تو ہمیں اپنے آپ داس بھول گئے, جب ہم نے دیکھا, جب ہم نے دیکھا علم نشرہ کے سینے کو ہمیں کچھ یاد نہ رہا. تو پھر فہممنا ان نفتتن من الفرق برؤیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم
تو نمازیں بھی کھول کر دروازہ مصطفیٰ پر جانے لگے تھے، جانے ہی لگے تھے، پر ناقص ابو بکر اللہ آتبئی ہی لیا سلا صفا. حضرت ابوبکر صدیق نے سمجھا کہ میرے آقا جلوہ افروز ہونے لگے، آپ نے پچھلی صف میں آنا شروع کر دیا کہ اب بھی آئے، میرے آقا اب بھی آئے. اور دیکھیں ذرا غور کریں، نماز بھی پڑھی جا رہی ہے، رخ مصطفیٰ کو دیکھا بھی جا رہا ہے، قیام رکوع سجدے ہیں، اور ادھر سے لب حبیب کبریا کو دیکھنا بھی ہے. بنیادی طور پر پتہ یہ چلا کہ دوران نماز اگر رخ مصطفیٰ سامنے آ جائے، جلوہ حبیب کبریا سامنے آ جائے، نبی کی زلفوں میں خیال گم ہو جائے، نبی کے بددعا کے چہرے میں خیال لگ جائے، نماز ٹوٹتی نہیں ہے. اور چہرہ مصطفیٰ دوران نماز آ جائے، وہ نماز صدیق کی نماز بن جایا کرتی ہے، عمر فاروق کی نماز بن جایا کرتی ہے، عثمان غنی کی نماز بن جایا کرتی ہے، حیدر کرار کی نماز بن جایا کرتی ہے. اور جس نماز میں چہرہ مصطفیٰ سامنے آ جائے، اور یاد رکھو وہ بلال حبشی کی نماز بن جایا کرتی ہے. یہ 56 جیڑی والوں سے میں اپنا ایک ذوق وصول کرنا چاہتا ہوں. یہ نعرہ لگانے والا نعرہ تو بہت اچھا بھی لگایا، جس نے لگایا میں خواہش کا اظہار کروں گا، کر رہا ہوں خواہش کا اظہار، خواہش کا اظہار یہ کر رہا ہوں کہ یہ اب دوبارہ نعرہ لگائیں اور ایمان کی طاقت کے ساتھ ہاتھوں کو لہرا کر اس کا جواب دیں. سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے پیچھے ہٹنا شروع کیا، شاید کہ آقا جلوہ افروز ہونے والے ہیں. صحابہ فرماتے ہیں فلما وضح وجه النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہتے ہیں جب رخ مصطفیٰ سامنے آیا، کہتے ہیں ما نظرنا منظرا کان احسن من وجہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم لما بدہا، کہتے ہیں اس سے پہلے ہم نے دیکھا منظر، دیکھا آسمانوں سے ترستاروں کا منظر، دیکھا ہم نے سورج کا منظر، دیکھا ہم نے چاند ستاروں کا منظر، دیکھا ہم نے نہروں کا منظر، دیکھا ہم نے پہاڑوں کے منظر دیکھے، لیکن یاد رکھنا صحابہ فرماتے ہیں خدا کی قسم جو آج منظر رخ مصطفیٰ پہ نظر آ رہا تھا، اس جیسا منظر ہم نے کبھی دیکھا ہی نہیں. پڑھی نماز جا رہی، پڑھی نماز جا رہی ہے، دیکھا رخ مصطفیٰ کو جا رہا ہے، نماز ٹوٹتی نہیں ہے، ٹوٹ بھی رہی ہو تو نماز جڑ جایا کرتی. رخ مصطفیٰ آ جائے نماز ٹوٹتی نہیں ہے، اور ٹوٹ بھی رہی ہو تو جڑ جایا کرتی ہے. جس نے بھولے بھٹکوں کو، بھٹکے ہوئے انسانوں کو اللہ رب العزت کا راستہ بتا دیا، تو کیا اس کا چہرہ نماز میں آنے سے نماز ٹوٹ جائے گی؟ نماز نہیں ٹوٹے گی. وہ بلالی نماز، حبشی کی نماز، سلیمانی نماز، وہ عثمانی نماز، فاروق کی نماز، صدیق کی نماز، وہ نماز بن جائے گی. یہ عشق مصطفیٰ. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مصلی امامت پہ ایک دن کھڑے نماز پڑھا رہے ہیں، صحابہ اکرام نے تصفیق کے عمل کے ساتھ اشارہ کیا کہ حضور آ رہے ہیں. پھر میں کہتا ہوں پڑھی نماز جا رہی ہے، مگر تصفیق کے عمل کے ساتھ بتایا جا رہا ہے کہ حضور آ رہے ہیں، حضور آ رہے ہیں.
پتا چلا کہ حضور کے آنے کی خبر دینا یہ صحابہ کرام کی سنت ہے. حضور آ رہے ہیں, دیکھو ذرا غور کرنا, آدم جب آئے نا تو خوشی انسانوں نے منائی, سلیمان آئے خوشی انسانوں نے منائی, یحییٰ آئے خوشی انسانوں نے منائی, چونکہ یہ انسانوں کے نبی اور رسول بن کے آئے. جب ہم پوچھتے ہیں کہ حضور ذرا آپ خود فرمائیں اپنا میلاد آپ خود ہی عطا فرمائیں, تو فرماتے ہیں ارسلت الی الخلق کافہ. میرے آقا فرماتے ہیں دنیا کے اندر جمادات بھی ہے, نباتات بھی ہے, حیوانات بھی ہے, مکونات ہے, تو بلندی کی چیزیں ہیں, کچھ آسمان کی چیزیں ہیں, کچھ عرصے گسترس کی چیزیں ہیں, کچھ سمندر کی چیزیں ہیں, کچھ یہاں جنگلوں کے اندر چیزیں ہیں, کائنات کے اندر جو کچھ بھی ہے رب ذوالجلال نے ہر اس چیز کا مجھے نبی بنا کر دیا. یہی وجہ ہے پیار سے کہتا ہوں جب سرکار آئے ابو بکر جھوم رہے تھے, میرا آقا آ گیا تو وہاں پر کیڑی مکوڑا رینگتا ہوا کیڑا وہ بھی کہہ رہا تھا ابو بکر اگر یہ تیرا آ گیا ہے تو میرا بھی تو آ گیا, تیرا آ گیا میرا بھی تو آ گیا. عمر کہہ رہے تھے یہ میرا آ گیا, آہوے سہرا کہہ رہا تھا یہ میرا آ گیا, عثمان غنی کہہ رہے تھے یہ میرا آ گیا, رینگتا ہوا کیڑا کہہ رہا تھا یہ میرا آ گیا, علی المرتضیٰ کہہ رہے ہیں یہ میرا آ گیا. ہاں آسمانوں کے اوپر جنت کی حور کہہ رہی ہے یہ میرا آ گیا, غلمان بہشت کہہ رہے ہیں یہ میرا آ گیا. مولا یہ کیا مرحلہ ہے, ہر شخص کہہ رہا ہے یہ میرا ہے یہ میرا ہے. مولا ذرا فیصلہ تو فرما. وہ فرماتا ہے محمد رسول اللہ. پوچھنے والوں یہ تیرا بھی ہے, اے جمادات یہ تیرا بھی ہے, اے نباتات یہ محبوب مدینے والا تیرا بھی ہے, اے آسمانوں کی مخلوق یہ مدینے والا یہ تیرا بھی ہے, تیرا بھی ہے, ہر ایک کا ہے. اور میں رب ہو کر کہتا ہوں یہ تو میرا بھی ہے. تصفیق عمل کیا, اشارہ دیا کہ